आयशा के किचन में आप लोगों का वेलकम। ये देखें जी, ये बना रहे मेरे आज के शेफ़ हैं तैयब हुसैन अस्सलाम शाह। वालेकुम। आज मैं बना रहा हूँ मटन हांडी, और देसी मटन हांडी। और देखें अभी स्टार्ट किया है। देखें हांडी में ही हांडी बना रहे हैं, तो इनसे पूछते रहेंगे कर क्या रहे हैं यहाँ पर। जी मैंने इंग्रेडिएंट्स बनाए हैं, इनमें एक प्याज और एक जो है ना फ्रेश ताज़ा जो है लहसुन, इसके अलावा एक टमाटर, और ये देखिए चेक करें, सुगड़पन चेक करें मुझसे भी ज़रा अच्छे तरीके से। बटर का है, इसके अलावा आधा किलो मटन है, अदरक लहसुन प्लस सूखे धनिए का जो है ना पेस्ट बनाया है। नॉर्मल सी सादा सी डिश है, इसमें कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ नहीं कर रहे। ये कूटा हुआ ब्लैक पेपर है, वाइट पेपर है, सूखा धनिया है, हल्दी, रेड चिली कुटी हुई, और जो है नमक। बस इतने से इंग्रेडिएंट्स हैं। इसको मटन को हमने पहले कुकर में बनाया है, उसका जूस निकला है, मीन्स बहुत प्यारी बहुत अच्छी स्वीट सी यखनी निकली है। ये भी इसी में जाएगी, ये भी इसी में यूज़ करेंगे। ये जिनका अपना तरीका है देख लें आप। नमक हस्बे जायका इनफ, बाद में चेक कर लेना, इतना नहीं डालना। अभी इसमें और क्या डालना है? अभी फिलहाल कुछ नहीं डालना, इनको अच्छी तरह से जो है ना प्याज को भून लेंगे, उसके बाद जो है ना हम टमाटर डालेंगे। अब जो है मैं इसमें मटन डाल रहा हूँ। इसको इन्होंने थोड़ा सा बॉईल कर लिया था। बॉईल क्या किया था मतलब कुकर में डाल दिया था, और 10 मिनट में फिर मैं इसको 1-2 सीटियाँ आने पे इन्होंने निकाल लिए। अब इसमें इन्होंने प्याज डाले। ये इनकी रेसिपी है, इसमें मेरा कुछ भी नहीं है, सिर्फ मैं देख रही हूँ कि कैसी बनती है। मुझे भी भूख बड़ी मज़े की लग रही है आज तो। अभी ये सारे इंग्रेडिएंट्स आ रहे हैं। अभी जी हम इसमें जो है धनिया, लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे। ज़्यादा नहीं, देखें शुगरपन चेक करें, मसाला थोड़ा सा भी नहीं रह दिया। दोस्तों ये इतनी टेस्टी डिश बनती है ना। ये 2005 या 4 में हमारे एक बहुत ही अच्छे दोस्त थे, मेरे एक मामू हैं सैयद इजाज़ हुसैन शाह साहब, उनके एक कोलीग थे मुल्तान में पाड़ा चिनार से। जो पाड़ा चिनार आपने शायद सुना होगा, पाड़ा चिनार KPK से आगे ट्राइबल एरिया में आता है, वहाँ से हमारे बहुत अच्छे दोस्त थे। वो ये कुकिंग करते थे और मुझे बहुत पसंद आती थी। ये स्टोरी भी मैंने आज सुनी आपके सामने। बनाते नहीं, अपना राज नहीं खोलने ने बोला आज तक कि मैं नहीं बनाता था, और देख लें कहाँ से चीज़ निकाल के इन्होंने बनाई है। और उनका नाम था चंगेज़ खान। अंकल चंगेज़ खान बहुत ही नाइस पर्सन थे, मामू जाज के बहुत ही क्लोज़ दोस्त और बहुत ही क्लोज़ समझ लें कोलीग भी थे। अब मसाले जो है ना इसमें सारे जाएंगे। अभी हम इसमें जो है टमाटर डालेंगे। एक टमाटर हमने काटा था। और अभी जो है इसमें हम 1 चम्मच कूटी हुई काली मिर्च, अभी इसमें जो है हम एक और इंग्रेडिएंट्स मीन्स 1 चम्मच जो है हल्दी डालेंगे। बस क्योंकि बड़ा चम्मच मैंने आपको दे दिया गलती से, टीस्पून देना था। 1 टीस्पून दे दिया मैंने गलती से, दिए बड़ा स्पून जो है ना। 1 मिनट, एक आखिरी आइटम रहता है। 1 चम्मच जो है हम इसमें कुटी हुई मिर्च डालेंगे। इतना काफ़ी है क्योंकि ये पाकिस्तानी मिर्ची है तो बहुत तेज़ है। अभी इन्होंने जो है ना
اس میں کیا کہتے ہیں بلیک پیپر ڈالنا، اور میں نے ان کو بولا لاسٹ میں ڈالنا، کیونکہ جب بھی بناتے ہیں تو اسی طرح ہی ڈالتے ہیں لاسٹ میں. اس کو اچھی طرح سے مسالوں کو ہم مکس کر دیں گے اور 15 منٹ کے لیے ہم اس کا ڈھکنا بند کر دیں گے تاکہ یہ مسالے جو ہیں اس میں ایڈجسٹ ہو جائیں. اس کے بعد ہم ابھی انہوں نے مکھن بالکل تھوڑا سا ہی ڈالا، باقی یہ جب بھونی مطلب اس کو بھونتے ہیں تو اس میں اس ٹائم ہی ڈال دیں گے. چلیں یہ ڈھکن بند کر دیں. ابھی 10 منٹ 15 منٹ 15 منٹ، کیونکہ اس میں ٹماٹر ڈالے نا انہوں نے، پانی اتنا نہیں ڈالا. گوشت کا تھوڑا سا اس میں جو یخنی بچی ہوئی تھی وہ بھی تھوڑی سی ڈالی ہے، باقی یخنی رکھی ہوئی ہے انہوں نے. دیکھتے ہیں 15 منٹ انہوں نے ابھی ڈھکن کھول لیا ہے. 15 منٹ ہو چکے تھے. ابھی انہوں نے ڈال دیا اس میں جو باقی بچا ہوا مکھن تھا نا، آپ نے ڈالا جی بٹر اور جو ہے ہری مرچیں، ہری مرچیں تاکہ یہ اچھے سے گل جائیں اس میں. ابھی جو ہے اس میں جو ہے جو اس کا جوس نکلا تھا، یخنی جو سوپ نکلا تھا اس مٹن کا، وہ ابھی میں اس میں ڈالوں گا. آلموسٹ 1 گلاس کے برابر ہے. ٹھیک ہے، اور اس کو ابھی ہم پھر جو ہے نا اگلے 10 منٹ کے لیے دوبارہ دم پہ لگائیں گے. بلکہ ابھی اس میں تھوڑی سی جو ہے نا وائٹ پیپر ہم ڈال دیں گے، تھوڑے وائٹ سے. پیپر ڈال دیں. وائٹ پیپر کا ٹیسٹ بلیک پیپر کے ٹیسٹ سے ڈیفرنٹ ہوتا ہے. جتنا بولو نا کہ میری ویڈیو بنا دیں، آخر نہیں بناتے. دیکھیں آج آخر بیوی ہونا وفادار، احساس کرنے والی. تو دیکھیں کیمرہ اٹھا کے بیچاری مظلوم پھر رہی ہوں میں 7 سال. ہائے بیچاری بیویاں تو ویسے بھی بیچاری ہوتی ہے. الحمدللہ بیچاری اور شودی ہوتی ہے. یس. بس اس کے بعد ڈھکن بند کر دوں. جی یہ ڈھکنا بند اب کر یہ دیں. پانی سوکھنے تک جتنا سوکھ سکتے، کیونکہ انہوں نے اچھے سے اس کو بھون بھی لیا تھا بعد میں مکھن کے ساتھ، تو اتنی بھنائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور بس ابھی بھاری ڈھکن بھی، تو اس کو ڈھک کے 10 سے 15 منٹ مزید ٹھہرا دیں گے. اور اس کے بعد آخر میں دیکھیں کیا ہوتا ہے. ریڈی ہے. میں ابھی اس میں دھنیا اور پودینہ ڈال رہا ہوں. یہ دھنیا اور پودینہ دیکھیں ڈالتا ہوا، کوئی کنجوسی نہیں ہے اس میں. جیسے کہتے ہیں کہ دھنیا اور پودینہ زیادہ ڈالنے سے منہ پہ چھالے نہیں ہوتے. ہم لوگ عادی ہو گئے ہیں، پیزا پتہ نہیں کیا کیا کھاتے رہتے ہیں سارا دن، تو اپنے منہ کا خیال نہیں رکھتے. چلیں جی اب یہ چیک کریں ان کا جو ہانڈی بنی ہے، مٹن ہانڈی، سوری، بڑی مزے کی خوشبو آ رہی ہے، مست بنی ہے. مٹن بٹر ہانڈی. بس اس پہ ابھی آئل تھوڑا سا نکل آئے گا. میں تو کہیں تھوڑا آئل نکلنے دے، تو ان کو تھوڑا سا چاہیے تھی گریوی، تو ادھر ہی ختم کریں، پھر آگے بیٹھ کے کھا کے چیک کر کے میں آپ کو بتا دوں کیسی بنی تھی. بائے بائے. یہ چیک کریں، یہ جی کھانا جو ہے بالکل بن کے، جو انہوں نے ہانڈی بنائی ہے بہت مست قسم کی بنی ہے. آج میں ان کی جگہ نا ٹرائی کر کے بتاتی ہوں. منٹ ذرا، دکھنے میں مست تھی، میں نے بھی کھائی نہیں تھی، تو ابھی میں دیکھتی ہوں اس کو. آج کتیا پانچا کر رہا ہوں. 1 منٹ. واہ منیر، مزہ آ گیا. دیکھ لو کڈر آ کے چند میں ان کو ہی جا رہا ہے. بہت مزیدار بنی ہے. ٹرائی کیجیے گا. ان کے لیے لائک اور کمنٹس ضرور کیجیے گا. سبسکرائب میرا چینل کیجیے گا. بڑی مزے کی بنی ہے. اور ہانڈی میں تو ویسے پتہ ہے آپ کو، دال بنے یا سبزیاں بنے یا کچھ بھی، مٹن ہو چکن ہو، بہت مزے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. یہ کھانے پہ ٹوٹے نہیں، کوئی پتہ ہی نہیں ہے.